مہنگائی میں بلند ترین سطح گزشتہ حکومت کی کارکردگی پر سوالیہ نشان ہے۔ جولائی 2018 ملک میں مہنگائی 4 سال کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی۔ اشیاء خرد و نوش کی قیمتوں اور ٹرانسپورٹ کے کرایوں میں غیر معمولی اضافہ ہوا۔ جولائی 2018 میں مہنگائی کی شرح 5.80 رہی۔ پاکستان بیورو آف شماریات کی جاری کردہ رپورٹ کے مطابق جولائی 2018 میں فوڈ آئٹم کی مہنگائی کی شرح 3.5% اور نان فوڈ آئٹم کی مہنگائی کی شرح 7.4% رہی۔ جبکہ پانی اور بجلی کی قیمتوں میں 5.95% اضافہ ہوا۔ اس مہنگائی سے پریشان عوام نے اب نئی آنے والی حکومت سے امیدیں وابستہ کر لی ہیں۔ حنا صدف 25 نیوز، لاہور۔